दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना डॉक्टर उस्मान। गुजारिश ये है कि इस वक्त मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब की शहादत के हवाले से पूरे मुल्क में बल्कि हर जगह वो डिस्कस हो रहे हैं और ख़ुसूसन उनके जाने के बाद, उनकी शहादत के बाद, उनका इस दुनिया से चले जाने के बाद उनका रहन सहन भी डिस्कस हो रहा है, उनका घर भी डिस्कस हो रहा है, उनकी गाड़ी भी डिस्कस हो रही है और उनकी फ़कीराना जो ज़िंदगी थी उसके ऊपर भी बातचीत हो रही है। आपने यकीनन ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे भी देख ली, यकीनन आपने चैनल्स पे भी देखा होगा, बहुत कुछ सामने आ चुका। लेकिन मैं आज एक और पहलू के ऊपर डिस्कस करूंगा। वो ये है, अफसोसनाक बात ये है कि जमात का, जमीयत का ये जो रहन सहन है, ये जो उठना बैठना है और उनके 50% से ज़्यादा सियासतदान और जमीयत उलमाए इस्लाम के 50% से ज़्यादा लोग, वो लोग जो इसी तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आप लोगों को अभी तक उनका पता ही नहीं है। लेकिन ये बड़ी कीमत अदा करने के बाद आपको इस चीज़ का एहसास हुआ कि हाँ जी, ये तो बहुत फ़कीर सिफत थे और बड़े सादा थे और बड़े गरीब आदमी थे और इतना अरसा सियासत में रहने के बावजूद, MNA होने के बावजूद, विफाकी वजीर होने के बावजूद, उनके घर का रहन सहन, उसके इकलौते बच्चे की हालत, उनके काम काज की सूरत हाल, उनका मोटरसाइकिल के ऊपर चलना फिरना, उनका लेपा पोती करना अपने घर की दीवारों को और आम रेडियो पे जाके, क्या इस तरह की मिसालें किसी और पार्टी में, किसी और सियासतदानों के गिरोह में आपको नजर आती हैं? बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। और सबसे अहम बात इसमें ये है, मैं एक दफा फिर कहूंगा कि ये एक जान देने के बाद कुछ लोगों को इस बात का एहसास हुआ कि हाँ जी, ये बहुत फकीर मनश थे। ठीक है जी, गरीब आदमी थे और हुकूमत में रहने के बावजूद उनका रहन सहन ये था और इंतहाई गरीब थे। लेकिन आपको इस बात का इल्म होना चाहिए, जिस तरह से मैंने पहले गुजारिश की कि 50% से जायद लोग, सियासतदान, MNAs, उनके ओहदेदार आज भी इसी कैफियत में जिंदगी गुजार रहे हैं। और जब ये हुकूमत से उतरते हैं या जब हुकूमत में नहीं होते तो उनकी जायदादों में किसी किस्म का फर्क नहीं पड़ता। वही जो उनके पहले से होती हैं वही उनकी जायदाद होती है और वही उनका सारा कुछ मालो असबाब होता है। अब सोचने की जो बात है वो क्या है, इसमें कुछ लोग नकाद जो हैं, हाँ जी ये तो फकीर आदमी थे लेकिन जो इनके रहनुमा है वो तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिरते हैं और उनके पास तो बड़ी दौलत है। असल में एक नुक्ता जहन में रखें, तनकीद इस्लाम में, इख्तलाफ इस्लाम में एक मुस्तहसन और अच्छे रवैये के तौर पर देखा जाता है। बेशक कोई भी हो कि इख्तलाफ जो है उसका अजर है। अगर आप इख्तलाफ ठीक कर रहे हैं उसके 2 अजर हैं। अगर आप इख्तलाफ गलती की बुनियाद पर कर रहे हैं और मकसद इस्लाह अहवाल है तो भी आपको अजर मिलता है। इस्लाम की इतनी वुसअत इस कल्बी है, इस्लाम में इस हद तक इंसानियत का दर्स दिया है जो आम लोगों को पता नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से आप तसव्वुर करें कि एक तो हमें पहले ही पता नहीं था कि वुज़रा भी इस तरह के रहन सहन में होते हैं। हम तो लुट गए, चोर डाकू खा गए, हम तो इसी तरह की बातें सुनते थे ना, और सुनी सुनाई बातों के ऊपर हम दिन रात एक करते थे। लेकिन इख्तलाफ करना और इख्तलाफ में अंधा हो जाना, इनमें फर्क है। इख्तलाफ करना और बहरा हो जाना, इसमें फर्क है। इख्तलाफ करना और बिल्कुल कुछ ना देखना, पागलपन की हद तक, इसमें बड़ा फर्क है। अब आइए थोड़ा सा सोचें। सोचने की बात यह है कि जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की कि एक बड़ी कुर्बानी देने के बाद आपको जाके एहसास हुआ कि हाँ ये तो बड़े फकीर मनश थे, आप यकीन जाने कि अक्सरियत दीनदारों की, उलमा की इसी तरह से है। अब आ जाते हैं JUI के रहनुमाओं की तरफ, जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिरते हैं। चलें हम बड़े बुजुर्गों से ही शुरू करते हैं। आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान पर कितने खुदकुश धमाके और खुदकुश हमले हुए, आपके नोटिस में है? हाँ, आपको पता है। इसके बावजूद दूसरे रहनुमा, उनकी जो कितने सिक्योरिटी थ्रेट है
آج ایک کسی لیڈر کو پاؤں پہ گولی لگ جاتی ہے تو کتنے اہتمام ہوتے ہیں اس کے، لیکن علماء کو آپ یہ ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وجہ ہم اندھے ہو چکے ہیں، وجہ ہم دیکھنے سننے کی صلاحیت سے محروم ہو چکے ہیں، اور سب سے بری اور بڑی بات یہ ہے کہ ہم حقیقت پسند نہیں ہیں، اور پھر ہم تحقیق خود کرنے کی بجائے سوشل میڈیا پر سنی سنائی باتوں کے اوپر بہت غور کرتے ہیں۔ آپ خدارہ اختلاف کریں، آپ تنقید کریں، لیکن اندھے نہ ہو جائیں۔ اب میں آپ کو اگلی بات بتاتا ہوں۔ ان کے بزرگوں میں بہت سارے لوگوں کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں جن کی حیثیت یہی ہے جو مولانا عبدالشکور رحمۃ اللہ علیہ کی تھی، آج بھی۔ چلیں بزرگوں کی طرف آ جائیں۔ آپ یقین جانیں ان کی دن اور رات ان کے کام کرنے کی جو صورتحال ہے، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے آفس کے لیے، کسی بھی عام سیاسی لیڈر سے کہیں زیادہ ہے۔ میرے قریبی دوست ہیں، ٹھیک ہے، بزرگوں میں ہیں، میں نیاز مند ہوں ان کا۔ میں نے کئی دفعہ ان سے ملاقات کی کوشش کی، پتہ چلا وہ اس وقت ٹانک میں ہیں، اس وقت پشاور میں ہیں، اس وقت سندھ میں ہیں، اس وقت فلاں جگہ پہ ہیں، اس وقت فلاں فوتگی پہ ہیں، اس وقت ساتھی کا فلاں مسئلہ ہو چکا ہے، اس وقت فلاں کے پاس فلاں مسئلہ حل کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ تو ان کے پورے ملک میں اس طرح سے بھاگ دوڑ کی جو کیفیت ہے، تو ان کے پاس اگر دوستوں نے، احباب نے گاڑی دی ہے ان کے سفر کے لیے، تو اس کے اوپر تنقید کے لیے ہماری باتیں کھل جاتی ہیں، ہم تنقید کے تیر بسا دیتے ہیں، دیکھیں جی ان کا رہن سہن کیسا ہے۔ لیکن یقین جانیں میں عینی شاہد ہوں اس بات کا کہ وہ وہی چٹائیوں پر بیٹھنے والے ہیں، وہی عام لوگوں کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں، وہی مسجد اور مصلی والے لوگ ہیں۔ ان کے ساتھ آپ بیٹھیں، کبھی ان سے ملاقات کریں، ان سے گفتگو کریں، آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا عام سیاستدانوں میں اور دینداروں میں۔ اب دینداروں کے اوپر تبرہ پڑھنے کی بجائے، ان کے اوپر تنقید کرنے کی بجائے، ان سے اختلاف کرنے کی بجائے، میں اختلاف، تنقید اور تبرہ ان لوگوں کو مخاطب ہوں جو اندھے ہو چکے ہیں۔ میں صرف یہ گزارش کروں گا، ایک عقل سلیم رکھتے ہوئے، دیدہ بینا رکھتے ہوئے، اللہ نے کان دیے ہیں آپ کو، آپ خود تحقیق کر کے پھر اس کے بعد آپ کو یہ اختلاف کریں، آپ کا حق ہے۔ لیکن حقائق یہی ہے کہ جے یو آئی میں اسی طرح دوسری جماعتوں میں بھی ہوں گے، یقیناً ہوں گے، جماعت اسلامی میں بھی ہوں گے، اس میں دو رائے نہیں ہے، لیکن علماء کے خلاف اختلاف کرتے ہوئے کم از کم آپ کو اپنا دل کی کھڑکی، اپنے ایمان کی کھڑکی اور اپنے دماغ کی کھڑکی اور اپنے آنکھوں کے اوپر جو پردہ ہے اس کو ہٹا کے پھر ساری چیزیں کلیئر اور بہتر انداز میں اگر آپ دیکھیں گے تو بہت کچھ واضح ہو جائے گا، اور آپ کو اس بات کا بھی احساس ہوگا کہ ہم اب ان کی شہادت کے اوپر تو کہہ رہے ہیں ہاں جی یہ تو فقیر منش تھے اور فقیر صفت تھے، غریب آدمی تھے، لیکن باقیوں کی صورتحال تو اگر آپ باقیوں کے حوالے سے بھی دیکھیں تو جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ 50% سے زیادہ اسی طرح کے غریب لوگ ہیں، وہ صرف اور صرف دین ایمان کی دولت سے مالا مال ہیں، لیکن دنیاوی حوالے سے وہی چٹائی پر بیٹھنے والے ہیں، وہی ریڑھیوں پہ فروٹ لینے والے ہیں، وہی بغیر پروٹوکول اور بغیر کسی گاڑیوں کے وہ اسی طرح چلتے ہیں۔ اگر قدرت نے کچھ دی وسائل ان کو استعمال کیا، اگر نہیں دی اسی طرح خدمت ہو رہی ہے۔ میں اس حادثے اور اس سانحے کے بعد صرف لوگوں کو اس چیز کی دعوت دوں گا کہ آپ علماء جو سیاست میں ہماری رہنمائی کر رہے ہیں ان کے طرز زندگی کو اور باقی لوگوں کے اور باقی سیاستدانوں کے طرز معاشرت کو، طرز زندگی کو تھوڑا سا موازنہ ضرور کریں۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ میں کسی دوسری جماعت پہ تنقید کر رہا ہوں، میں صرف ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو عقل اور آنکھوں کی بینائی سے محروم ہیں اور جو ہر قسم کی اخلاقیات کو بالائے طاق رکھ کر علماء کے اوپر بد زبانی کرتے ہیں اور اختلافات میں اندھے ہو جاتے ہیں۔ ان کو میں یہ دعوت فکر دے رہا ہوں کہ اس طرح کے بہت سارے اور MNA اور وزراء اور سیاستدان موجود ہیں جن کے اوپر جو علماء بھی ہیں اور دین کی دولت سے بھی مالا مال ہیں، لیکن غربت کے عالم یہی ہے جو مولانا مفتی عبدالشکور صاحب کا تھا۔ ان کا جس طرح رہن سہن تھا باقیوں کا بھی اسی طرح ہے، لیکن صرف آپ آنکھیں کھولیں۔ اسلام آباد سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔